अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो का घर मस्जिद नबवी के साथ था और इस मकान का परनाला मस्जिद की तरफ था। जब बारिश होती तो परनाला से पानी गिरता जिसके छींटे नमाजियों पर पड़ते। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने नमाजियों पर छींटे पड़ते देखे तो परनाले को उखाड़ फेंका। सैयदना अब्बास आए, देखा इनके मकान का परनाला उतार दिया गया है। पूछा ये किसने उतारा? जवाब मिला अमीरुल मोमिनीन ने। नमाजी पर छींटे पड़ते देखे तो इसे उतार दिया। सैयदना अब्बास ने काजी के सामने मुकदमा दायर कर दिया। अमीरुल मोमिनीन अबी बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हो की अदालत में पेश हुए तो जज साहब लोगों के मुकदमात सुन रहे हैं और सैयदना उमर अदालत के बाहर इंतज़ार कर रहे हैं। काफ़ी इंतज़ार के बाद जब सैयदना उमर अदालत के रूबरू पेश हुए तो बात करने लगे, मगर अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इन्हें रोक दिया कि पहले मुद्दई का हक है कि वो अपना दावा पेश करे। ये उमर के दौर का चीफ जस्टिस है। सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दावा पेश करते हैं कि मेरे मकान का परनाला शुरू से मस्जिद नबवी की तरफ था। ज़माना नबवी के बाद सैयदना अबू बकर के दौर में भी यही रहा, लेकिन उमर ने मेरे मकान का परनाला मेरी अदम मौजूदगी में मेरी इजाज़त के बगैर उतार दिया है, लिहाजा मुझे इंसाफ चाहिए। चीफ जस्टिस अबी बिन काब रज़ी अल्लाह अन्हो कहते हैं आप बेफिक्र रहें, आपको इंसाफ मिलेगा। काजी ने सैयदना उमर से पूछा आपने सैयदना अब्बास के घर का परनाला क्यों उतारा? 22 लाख मरबा मील का हाकम कटहरे में खड़ा होकर कहता है सैयदना अब्बास के मकान का परनाला मस्जिद नबवी की तरफ था। जब बारिश होती है परनाले से पानी बहता है और छींटे नमाजियों पर पड़ते हैं जिससे नमाजियों को परेशानी होती है, इसलिए मैंने इसे उतार दिया। अबी बिन काब ने देखा कि सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हो कुछ कहना चाह रहे हैं। पूछा आप क्या कहना चाहते हैं? सैयदना अब्बास कहते हैं कि ये जिस जगह मेरा मकान है यहाँ रसूल करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी छड़ी से मुझे निशान लगा कर दिया और मैंने इसी जगह मकान बनाया। फिर जब परनाला नस्ब करने का वक्त आया तो रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा चचा मेरे कंधे पर खड़े होकर इस जगह परनाला नस्ब कर दें। मैंने नबी पाक के कंधे पर खड़ा होने से इनकार किया, मगर भतीजे के इसरार पर मैंने इनके कंधे पर खड़े होकर यहाँ परनाला नस्ब किया। यहाँ परनाला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद लगवाया था। अबी बिन काब ने पूछा इसका कोई गवाह है आपके पास? सैयदना अब्बास जल्दी से बाहर गए और कुछ अंसार को लेकर आए। उन्होंने गवाही दी कि सैयदना अब्बास सच कह रहे हैं। ये सुनते ही सैयदना उमर के होश उड़ गए और रोने लगे, आंसू की जड़ी लग गई। अपने प्यारे नबी याद आ गए और ज़माना नबवी का मंजर नज़रों में घूम गया। अदालत में सब के सामने ये 22 लाख मरबा मील का हकम सर झुकाए खड़ा है, जिसका नाम सुनकर कैसर व किसरा के ऐवानों में लर्जा तारी हो जाता था। सैयदना अब्बास से कहा मुझे नहीं मालूम था कि ये परनाला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद लगवाया है। आप चलिए मेरे साथ, जैसे रसूल पाक ने ये परनाला लगवाया था वैसे ही आप लगाएं। चश्मे कानात ने देखा कि वक्त का हाकम दोनों हाथ मकान की दीवार से टिका कर खड़ा हो गया, बिल्कुल इसी तरह जैसे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए थे। सैयदना अब्बास अमीरुल मोमिनीन के कंधों पर खड़े हुए और दोबारा इसी जगह परनाला लगा दिया। वक्त के हाकम का ये सलूक देखकर सैयदना अब्बास ने मकान मस्जिद नबवी को वक्फ कर दिया। बाबुल इस्लाम से दाखिल हूँ तो दाएं जानिब दीवार में 1400 साल गुजरने के बावजूद आज भी इस परनाले के मकाम की निशानदेही मौजूद है। नीचे किताब का हवाला मौजूद है। इस हदीस को अहमद बिन हम्बल फिल मुस्नद ने अपनी किताब में रवायत किया है। खाने के आदाब। खाने का मकसद जिस्म को तवानाई फराम करना है ताकि अल्लाह के अहकामात की पैरवी में कारगर हो सके। खाने में हलाल, पाकीज़ा और उम्दा चीज़ का इंतखाब करना चाहिए। टेक लगाकर खाना दुरुस्त नहीं है। इसको सही बुखारी ने रवायत किया है। खड़े होकर खाना खाने से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है। खाने की नशिस्त पर जब अहले इल्म और बड़े मौजूद हों तो एहतरामन इनके खाना शुरू करने का इंतज़ार करना चाहिए। खाना ठंडा करके खाना बाइसे बरकत है। खाने के दौरान हड्डियाँ और गुठलियाँ अलहदा प्लेट में रखनी चाहिए।
کھانے والی چیزیں انگور کھجور وغیرہ اجزاء کی صورت میں ہو تو ایک وقت میں ایک ہی پیس اٹھانا چاہیے، اس کو صحیح بخاری نے روایت کیا ہے۔ کھانا گٹھے ہو کر کھانا باعث برکت ہے، کھانا کو ہاتھ سے توڑ کر کھانا چاہیے، سخت ہونے کی صورت میں دانتوں سے نوچ کر کھانا بھی درست ہے، اس کو صحیح بخاری نے روایت کیا ہے۔ کھانے میں عیب نہیں نکالنا چاہیے، دل نہ مانے تو خاموشی سے چھوڑ دینا بہتر ہے۔ اگر کھانے کا لقمہ نیچے گر جائے تو اٹھا کر صاف کر کے کھا لینا چاہیے، اس کو بھی صحیح مسلم نے اپنی کتاب میں روایت کیا ہے۔ کھانا کھاتے ہوئے دوسرے مسلمان بھائیوں کا درج ذیل امور میں خیال رکھنا چاہیے۔ کھانے کے دوران میں نامناسب آوازیں نہیں نکالنی چاہیے کیونکہ یہ بعض طبیعتوں پر ناگوار ہو سکتی ہیں۔ دوران کھانا کھانسی آنے کی صورت میں اٹھ کر ایک طرف ہو جانا چاہیے۔ کھانے کے دوران ایسے موضوعات پر گفتگو نہ کریں جن سے انسان تباہ محسوس کرتا ہے۔ کھانا کھانے کا طریقہ: دسترخوان پر بیٹھنے سے پہلے ہاتھوں کو اچھی طرح دھونا چاہیے، اس کو سنن نسائی نے بیان کیا ہے۔ کھانے کے برتن کو قریب کر لینا چاہیے، اس کو جامع ترمذی نے روایت کیا ہے۔ کھانے کی ابتدا بسم اللہ سے کرنی چاہیے، ابتدا میں بھول جانے پر درمیان میں یہ دعا پڑھنی چاہیے، بسم اللہ اولہ و آخرہ۔ سنن ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے۔ کھانا دائیں ہاتھ سے کھانا چاہیے، کھانا اپنے سامنے سے کھانا چاہیے، کھانا پلیٹ کے کناروں سے کھانا چاہیے اور درمیان سے نہیں کھانا چاہیے، کھانا 3 انگلیوں سے کھانا چاہیے اور آخر میں انگلیاں چاٹ لینی چاہیے۔ کھانے سے فراغت پر ہاتھوں کو صاف کرنے سے پہلے چاٹ لینا چاہیے، اس کو صحیح بخاری نے روایت کیا ہے۔ یہ منظر ایک دن سچ ہوگا، لوگ قرآن مجید کھولیں گے اور اوراق خالی پائیں گے، سارے لفظ اٹھا لیے جائیں گے، دوسرا قرآن مجید لے آئیں گے، تیسرا چوتھا سب کو خالی پائیں گے۔ جو یاد ہوگا لوگ وہ قرآن دہرائیں گے، لیکن افسوس وہ سینوں سے بھی اٹھا لیا جا چکا ہوگا۔ اس دن سب کو احساس ہوگا کہ قرآن کریم کو زمین سے اٹھا لیا گیا ہے، کتابوں اور سینوں سے نکال دیا گیا ہے۔ اس سے پہلے کہ یہ دن آ جائے ہمیں اپنی اور اپنی اولادوں کی زندگیوں کو قرآن کریم سے منور کرنا ہوگا۔ یا رب العالمین ہمیں قرآن کریم سے جوڑ دے، آمین یا رب العالمین۔ کسی نے بکری پالنے والے ایک دیہاتی سے پوچھا کہ آپ کے پاس کتنی بکریاں ہیں اور آپ سالانہ کتنا کما لیتے ہو؟ بکری والے نے کہا، میرے پاس اچھی نسل کی 12 بکریاں ہیں جو مجھے سالانہ تقریباً 6 لاکھ روپے دیتی ہیں، جو ماہانہ 50,000 روپے بنتا ہے۔ مگر جب سوال پوچھنے والے نے بکریوں کے ریوڑ پر نظر دوڑائی تو اس ریوڑ میں 12 نہیں 13 بکریاں تھیں۔ جب اس نے بکری والے سے اس 13ویں بکری کے بارے میں پوچھا تو اس بکری والے کا جو جواب تھا وہ کمال کا تھا، اور اس کا وہی ایک جملہ دراصل اس بکری والے کے کامیاب ہونے کا بہت بڑا راز تھا، اور وہ یہ تھا کہ اس بکری والے نے کہا، ان 12 بکریوں میں سے 6 لاکھ منافع حاصل کرتا ہوں اور اس 13ویں بکری کے سال میں 2 بچے ہوتے ہیں، اس 13ویں بکری کے ایک بچے کی میں قربانی دے دیتا ہوں اور دوسرا اس بکری کا بچہ میں کسی مستحق غریب کو دے دیتا ہوں، اس لیے یہ ایک بکری میں نے گنتی میں شامل نہیں کی، یہ 13ویں بکری میری باقی کی 12 بکریوں کی محافظ ہے اور میرے لیے باعث خیر و برکت ہے۔ یقین کریں کہ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے فلاسفروں کے فلسفے ایک طرف اور اس بکری پالنے والے نوجوان کا یہ جملہ ایک طرف، یہ بات ایک ان پڑھ سادہ لو بکری والے گلابان نے کامیابی کا وہ فلسفہ سمجھا دیا جو کامرس کی موٹی موٹی کتابیں بھی کسی کو نہ سمجھا سکیں۔ لوگ رزق کو محنت میں تلاش کرتے ہیں جبکہ رزق سخاوت میں پوشیدہ ہے۔ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ کیا خطیم بھی بیت اللہ میں داخل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں۔ پھر میں نے پوچھا کہ پھر لوگوں نے اسے کعبے میں کیوں نہیں شامل کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب دیا کہ تمہاری قوم کے پاس خرچ کی کمی پڑ گئی تھی۔
پھر میں نے پوچھا کہ یہ دروازہ کیوں اونچا بنایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی تمہاری قوم ہی نے کیا تاکہ جسے چاہے اندر آنے دیں اور جسے چاہے روک دیں۔ اگر تمہاری قوم کی جاہلیت کا زمانہ تازہ تازہ نہ ہوتا اور مجھے اس کا خوف نہ ہوتا کہ ان کے دل عجیب سمجھیں گے تو اس حتیم کو بھی میں کعبے میں شامل کر دیتا اور کعبہ کا دروازہ زمین کے برابر کر دیتا۔ اس کو صحیح بخاری نے اپنی کتاب میں روایت کیا ہے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجئے گا تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔